السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں ہم تختی نمبر 2 کمپلیٹ کریں گے. لاسٹ ویڈیو میں ہم نے شین تک پڑھا تھا, آج اس کے آگے سے پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحيم. شين لام, شين لام. سين لام, سين لام. صاد, صاد. واد, واد. طا, طا. ظا, ظا. عين, عين. غين, غين. عين جيم, عين جيم. غين حاء, غين حاء. باء عين, باعين. يا غين, يا غين. باعين دال, باعين دال. تاغين ذال, تاغين ذال. فا, فا. قاف, قاف. واو, واو. قاف لام, قاف لام. فا واو, فا واو.
قاف واو، قاف واو. نون قاف را، نون قاف را. يا فارو، يا فارو. يا فا، يا فا. ميم، ميم. ميم، ميم. همزة، همزة. جب الف پر یا کسی بھی حرف پر حمزہ آ جاتا ہے تو اسے حمزہ پڑھا جاتا ہے. حمزہ، حمزہ. حمزہ، حمزہ. حمزة، حمزة. سين، حمزة، لام. سين، حمزة، لام. تمت بالقير، تمت بالقير. الحمد للہ، آج ہماری تختی نمبر 2 کمپلیٹ ہوئی. مجھے امید ہے کہ آپ کو تختی نمبر 1 اور تختی نمبر 2 اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم تختی نمبر 3 پڑھنا اسٹارٹ کریں گے.